وسلم على سيدنا محمد الأول والآخر والظاهر والباطن بمداد أوليتك وآخريتك وظاهريتك وباطنيتك وعلى آله كذلك. الحمد لله الحمد لله الذي منزهنا عن الكذب والنقصان وتفرد بكماله ذاتي وعن أمال كافة الأنعام بنعمة الآمد والخاصة والرحمة والغفران والصلاة والسلام على رسوله الذي أنزل عليه القرآن وعلى آله وصحابه والصديقين صدق الرحمن. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن عمل صالحا من ذكر انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة وفي مقام آخر. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وفي مقام آخر. في شان حبيبه مخبر وآمرا ورفعنا لك ذكرك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. ونحن لما قال ربنا مولانا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. یارداری کے وقت زیادہ نے تو ہم خندان باشن تو گریاں اتنا دی کہ وقت مردہ نے تو ہم گریاں باشن تو خندان غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منا دی کہ گردوں نے تیری گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. نہ ہر رند نستو نہ ہر مرد مرد خدا وند این پانج انگوشت یکسان نہ کرد. دو چشم من فدائے چار گوہر علی و فاطمہ شبیر و شبر محمد ماہو کے دشار اختر ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے. نہایت ہی قدر علماء کرام وفاد اعظم سنا خان نے مرتبہ دیگر واجب الاحترام بزرگ عزیزان گرامی ہے محفل ایصال ثواب دی ثواب پہنچاون دی. ایصال ثواب نہیں ایصال ثواب ہے. علماء کافی تعداد تشریف فرمائیں سرکار ذات درود شکر اللہ السلام علیکم یا سیدی صلی اللہ علیہ وسلم یا حبیب علماء کرام دے سامنے بولن بڑا مسئلہ نے معذرت دے نال چند گزارشات میں عرض کرن لگا ہوں. اے محفل ای سال ثواب دیے ثواب بھیجن دی نہیں ثواب پہنچاون دی. اور ان دے پہنچاون دے مطلب کہ میں بارہا عرض کر چکم جو سادا دعا دا اختتام نہیں کیا ہوں تے ثواب پہلے پہنچویں دے کوئی لمحے برابر دی تاخیر نہیں ہوندی. سبحان اللہ. حال بتا ہے جرا ایمان احتساب لازمی ہے جانے بہن کنو مومن ہونا بھی لازمی ہے. ایک مومن دا عمل کیتا ہویا دوجے تک پہنچی وے دے ان کو فائدہ بھی. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد پا کے جو مدے ویلے گناہگار تے قبر چ اٹھسی نیکو سبحان اللہ. اور قبر
ये आलम आखरत का हिस्सा है, आलम बर्ज़ख। ये दारुल जज़ा है, दारुल अमल नहीं। दारुल जज़ा ते दारुल अमल यो जहान जेरे जहान ते सब बैठू जेको आलम में दुनिया आख्या वेंदे, दार अमल भी को आख्या वेंदे, आलम शहादत भी आदन। और मरण दे बाद जेले मर्दा पिया कबर वेची पहुंच गए हुंगले तो देखो कार ना हा गुनागार हा, दारुल अमल कनु गिया हुन उंदा अपना अमल को कोई फायदा ही नहीं देंदा। अगर करे सही तो उंदी जजात नहीं मिलनी, जजात मिलनी आलम में दुनिया लेली ना। बेचार को तई अमल करण वाले करे ने नमाज पढ़ने तिलावत कलाम बड़े वाकयात मौजूद है। कबर पहुंच गए गुनाहगार है, ते कबर दे विच आलम बर्ज़ख दे विच आलम माशर कनु पहले ओंबन वने नेकोकार تے سرکار نے جرائیں دے متعلق وضاحت نال فرمایا لے استغفار المومنین میں نے اب مر گئے نا تے پیچھے والے تے کہیں مر گئے واہ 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 سبحان اللہ اجے میں نے گال کرنے میں جنہیں دے پیچھے والے جیندے ہیں کیا بات کیا بات واہ سبحان اللہ سبحان اللہ اکیلی ہر ٹرن پھیرن والا نوٹ کلام کرن والا حرکت کرن والا سب زندہ لگ دے میں یہ ہوتا فرق ہے نا اللہ دے کلام میں جگہو نہیں سے کیتا آقا دے فرمان میں جگہو نہیں سے کیتا کتنے چل دے پھر دے مردہ تے کتنا قبرے میں چاہ رہا ہوں فرمان والے زندہ کیا بات اصلونا تفالا نو یہ جنہ ہوں حیاتن طیبہ موجود ہے نا ایک انعام یافتہ دے آخری گروہ ہیں چوتھا گروہ ہے صالحین دے متعلق ہے ومن عاملہ صالحان من راکر انونسا وہوا مومن ہونے تو شرط ہے نا لوگ ہر گنتی عمل چھڑوے سن اپنے چھڑوے سن میں تو باپ بھی نہیں جی عمل چھڑے ہیں نا اسادے عمل تے انہی دے اپنے عمل تے اشرے اشیری نہیں بن دے ہاں البتہ ایمان عقیدہ اپنا چھوڑے دی اٹھا کہیں دا ایمان اندے وچ نہ اشال ثواب ہے نہ کوئی ڈنڈی لگ دیے ایمان اپنا ہی صرف کام آونے اندے علاوہ کہیں دا نہیں آونا اہم ایمان ہے واہ واہ مومن دی شرط اللہ تعالیٰ ہی واسطے لئیے جو غیر مومن کو کوئی چنگا کام فیدا کہنا دے سی اچھا بڑا غیر مومن چنگے کام کرنے نہیں کرنے ہونی پڑے زور شور نال کرنے پہن مومن کو مسلمان کو خیرہ کی تکلن اچھا کو اے پتہ کرنے پس پردہ ہے کیا رہری خوش چھے کھڑے سے بڑے کم چینے پہ سی انجوئے دن سے یہ ہے تے وہ ہے تے بس زمین کنو چینن تے آسمان تے پجا رہے ہیں نہ کیا کہنی دے بھائی کوئی خوبی ہو گیا کوئی تو بندہ سدھر گیا ہو گیا نا اٹھو تے روز انو کوئی جہرا خالی کرنی جتا لینا نا لگیا کرن کری سے اس خراک دے بے پاسو لگی پی کری جو لگی پی ایک انسے سوڑی آجو کنی کوئی بندہ ہے جرا کنی چھی گیا ہوئے کو بلا ضرورت باقی نہ رہی ہو اگر کوئی مفاد ہو تو ضرور مفاد ملے ہا مفاد نہ ملنا یہ چیز دی دلیل ہے جو ان وچ کوئی رولا اور اللہ تعالی دا اعلان ہے بار ملا اعلان ہے اللہ تعالی فرمایا یہودی کنی پھول تے بھی مسلمان کو فائدہ کرنا دے پھول تے بھی البتہ نصارہ کنو مفاد تھی سکدے یہود کنو اساں کاسا چاہیتے ودوں جو کتھوں ساکو یہود کنو خیرات ملتے ہیں اللہ دا گالے میں اوپا سے نہیں ہم دم بٹھ رہے ہیں
और मेरे को ये पता ही क्या नहीं मैं चौका ला रहा बोलने ठीक है और मैं कोशिश करना है जल्दी वर्ती लगाड़ी से डेढ़ शीट पर चौका ले मैं आ जाता हूँ एक साल नहीं इस साल सवाब और ही जुमले ना उन्हें लोगों का एतराज भी खत्म थी जी जरा कुछ भी जो है पहुंच वे उन्हें कने लाभ सवाब मौजूद करे जरा जजा दे मन नाल है जेड़ी शायद भीजें दे पैसे उनका दावा ही नहीं साड़ा जो संगवा चीज जेड़ी भीजें दे पैसे हुआ उन्हें कने पहुंच वे और ये पूछ दी लम्हे बाहर दे बेचे और ये सवाब कितना पूछ जा सकनू असा ਇਵੇਂ ਮੁਖਤਸਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਹਰ ਹਰਫ ਦੇ ਬਦਲੇ ਹਰ ਹਰਫ ਹਰਫ ਬੇਮਾਨੀ ਹੁੰਦੇ ਹਰਫ ਮਿਲਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਣਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਾਮਾਨਾ ਬਣਦੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਹਰੂਫ ਕੋ ਬੇਮਾਨੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਬੈਠਾ ਉਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਦੀ ਗੱਲ ਬੈਠਾ ਕਰਨਾ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਤਾਂ ਕਲਾਮ ਇਲਾਹੀ ਚ ਨਾ ਖੈਰ ਮਖਲੂਕ ਚ ਨਾ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਮਕਾਮ ਹੈ ਆਪਣਾ ਇਜਾਜ਼ ਹੈ نزول قرآن گنو مخلوق لگی پئی ہے اندے وچ تحریف تھی ونجے تبدل تغیر تھی ونجے اگلے جارے میں کبال دکھا لے پیا ایک بندہ بھی میں ہوں قرآن مجید بڑے سونے آسان پیرین نالوں کو بڑھائے تے وہ ہے جرا چھپ گئے یا چھپ دا پے اندے وچ چھوی آیا تا میں بھی چھو کٹ چھوڑیا میں ہی کتے تھے ہوں کتے تھے بس اے ہے جرا حتمی شاہ ہے کیا خیال ہے ان کا دعویٰ خدا ہی نہیں اچھا پھر ہوں نمرود اندھے ہیں کوئی رنگ نال ہوں بھی مخلوق کہیں رنگ نال اندھی پی ہے اندھی راسی اچھا قرآن مجید اللہ دے جندے واسطے ان کا اپنا اعلان ہے انہا نانو نظر نہ ذکر و انہا رہو را اور چیلنج ہے جنہا سورت کنو شروع تھی دا آیاتیں دے والے حکایت آ گیا حکایت میں دا قرآن مجید زبر زہری کوئی تبدیل نہیں کر سکتا لکھ دے من کوئی وڈی گل تے کہیں نہیں زبر دی جات میں دے زہر لکھ دے ماں گل تے ہے بری بات تے کوئی نہیں لے سکتا نا چند بنی نہیں میں عاقبت خراب کر سکتا لیکن اللہ دا اعلان تے باقی راسی نا قرآن دا آخرت تک باقی راسی نا درشی سرکار جائے رب چکارا میں رب یہاں مومن دا ہر عمل جرا نا اے ہوں دے عبادت مومن دا ہر عمل کین جو رضا مصطفیٰ بات چون دے رضا خدا بات چون دے مومن دا کام ہر اچھے کام دی گال کرن رب یہاں میں او عبادت ہوں دے تے عبادت صرف اللہ تعالیٰ دی اللہ دے علاوہ کہیں دی عبادت عبادت ہی صرف اللہ تعالیٰ دی واجب الوجود بھی صرف اللہ دی ذات خالق حقیقی بھی یہ تو حقیقی لفظ استعمال کر دیتے میں آکھنا دے چاہیے جو خالق صرف اللہ دی ذات لیکن حقیقی لفظ تو استعمال کیتے ہم جیتا مجاز چل دے عبادت رچ اور وجوب ہے کوئی مجاز نہیں چلتا یعنی اللہ دے بغیر کہیں کو تصوری اگر کرے سنچا تو مشرک تھی اللہ اتنا خالق دے تصور مل گئے تبارک اللہ آسان اللہ ایمی نہیں خالق کین جمع دا ہی گئے گویا خالق ہیں لیکن اونچے خالق کائنی اور اندھی خالقیت تے انسان تے آکھا انسان ہے صرف المخلوق ہے زیادہ تخلیق کار بھی انسان ہے ایمان آدھے ہر شاہ انسان اپنے واسطے بھی بنے دے کپڑا ہے بتا نے کئی شاہی نہ خالق تے نہ انسان ایمان آدھے میں انہوں نے آج کرنا بھی فرق کیا ہے خالق حقیقی تے خالق مجازی فرق کیا ہے اور میں نے خالق حقیقی ہوا ہے ایک ذات ہے
अल्लाह ताला दी जात है ते ओ बगैर मौजूद मादे दे तखलीक करन दे मादा ही बन वेंदे ते शै भी जेड़ी इंसान दी तखलीक है मजाजी है व अताए इलाही है और ए बने दे मौजूद मादे कनो मादा पहले मौजूद होंदे ਹੁਣ ਕਨੂ ਜਿਹੜਾ ਤਖਲੀਕ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਇਲਮ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਲੰਬੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮੈਂ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਹਰਹਾਲ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਸਮਝ ਮੋਮਿਨ ਦਾ ਹਰ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਤੇ ਇਬਾਦਤ ਸਿਰਫ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦੇ ਹੈ ਇੱਟਾ ਮਿਲੇ ਜਾਂ ਨਾ ਮਿਲੇ ਆਖਰਤ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਦੇ ਹੈ मोमिन को इत्ता ना मिले लेकिन जालिम को इत्ता भी सजा मिल गई है ते उत्ता भी फसीरु फिल आग फांद रुका फकाना आके बतोल लेकिन हक और नहीं सकने ने करें ही पासे मानो मैंने गुजारिश है जो इबादत ਸਵਾਬ ਮਿਲਦੇ ਇਬਾਦਤ ਦੀ ਜਜ਼ਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਜਜ਼ਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਉਹ ਮੂਮਿਨ ਖੁਦ ਕਨੇ ਰੱਖੇ ਜਾਂ ਕਈ ਮੂਮਿਨ ਦੇ ਮੁੰਤਕਿਲ ਕਰ ਦੇਵੇ ਅਗਰ ਕਈ ਮੂਮਿਨ ਦੇ ਮੁੰਤਕਿਲ ਕਰੇ ਸੀ ਤਾਂ ਖੁਦ ਵੀ ਮਹਿਰੂਮ ਕਹਿਣ ਰਾਸੀ ਖੁਦ ਕੋਈ ਉਤਨਾ ਉਹਨੂੰ ਸਵਾਬ ਮਿਲਸੀ ਜਿਤਨਾ ਬੇਦੋ ਮੁੰਤਕਿਲ ਚੇਤਾ ਉਹਨੇ ਮੁਤਾਲਿਕ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਜੋ ਰੋਲਾ ਵਧਾਉਣ ਵਾਲੇ ਉਤਨਾ ਸਵਾਬ ਮਿਲ ਵੇਂਦੇ ਜਿਤਨਾ ਰੋਲਾ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ ਬਸ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਚੱਕਣ ਲੱਗਾ ਹਮ ਜੀ ਗਿਆਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਹਰ ਹਾਲਤ ਦੇ ਬਦਲੇ ਡਾਂ ਜੇ ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਤਰੇ ਦਫਾ ਸੂਰਤ ਇਖਲਾਸ ਪੜ੍ਹ ਗਿਨੇ ਤੇ ਪੂਰੇ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹਰੂਫੇ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਗਣੋ ਵਲਨੇ ਕੋ ਡਾ ਤੇ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰੋ ਵਲ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹਰ ਬੰਦਾ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਤਰੇ ਦਫਾ ਜ਼ਰੂਰ